جنوبی وزیرستان کے علاقے مدیجون میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، چار افراد جاں بحق ہو گئے. پولیس کا کہنا ہے فائرنگ کا واقعہ گزشتہ شب پیش آیا. جاں بحق ہونے والے تین افراد کا تعلق وزیر اور ایک کا تعلق محسود قبیلے سے ہے. جنوبی وزیرستان کے علاقے مدیجون میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، چار افراد جاں بحق ہو گئے. پولیس کا کہنا ہے فائرنگ کا واقعہ گزشتہ شب پیش آیا. جاں بحق ہونے والے تین افراد کا تعلق وزیر اور ایک کا تعلق محسود قبیلے سے ہے.